دیو بند نے اسلام کا پرچم دیو بند نے اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے ظلم و ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے دیو بند نے اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے ظلم و ستم کے دور کے ثابت کریں گے جو طریقہ قرآن نے بتایا اور جو حدیث میں ہے وہ حضرت علی کی خلافت بالافق. اگر انہوں نے حضرت علی کی خلافت ثابت نہ کی تو خلافت باطل ہو جائے گی اور خلفائے خلافہ یعنی حضرت عمر اور حضرت ابوبکر کی خلافت قائم رہے گی. اور اگر انہوں نے میرا نام سید فرق دیکھیے صحیح ہے خالد راؤ تعلق پنجاب سے اس کے بعد کراچی اور ایسے مناظرے سن سن کے اہل حدیث سے کنورٹ شیعہ ہوا. میں نے آپ یہ نہیں پوچھا یہ تعارف میں ہے تعارف سید سما نقوی سما تقوی نقوی عبید اللہ سندھی فرام جےپور گیرس اطاب سندھی تھی آزاد بدھائے جی ہمارے جنرل جی اور بات تو کرے بابا تو سن جاتا ہوں بابا جی کو ہم جائے چاہیں بھائی صاحب جہاں سے پٹھان جنگ رمن صاحب کی عمر خان پٹھان تحریک کے حوالے سے آپ کا دعویٰ ہے دعویٰ آپ کا یہ ہے کہ حضرت علی علیہ السلام جو لکھا ہوا ہے نبی حضرت علی علیہ السلام کی خلافت خلافت ثابت کرنا کہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت خلافت ثابت کرنے کے یعنی بتائیے آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ حضرت علی خلیفہ خلافت ثابت کریں نتیجے میں خلفائے خلاصہ کی خلافت باطل سمجھی جائے گی تو بات شروع ہو جائے. ہم شاید ہیں آپ سے کچھ اسی عنوان پہ آپ سے کچھ سوالات کریں گے کہ بات سمجھ میں آ سکے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ خلیفہ کی خلیفہ کی مانا کیا ہے یا مغربی مانا نہیں نہیں شرعی مانا شرعی مغربی تو پھر آپ اپنے مذہب میں آپ کا مذہب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کا نشین اور خدا کا نمائندہ تو وہ آدمی خدا کا نمائندہ اور رسول خدا کا اور خدا کا نمائندہ. دوسرا سوال خلیفہ کون بنائے گا؟ اللہ. کیا آپ کو خلیفہ کا ساتھ لینا اعلان کرے گا اللہ بنائے گا رسول اعلان کرے گا؟ میں نے اعلان کر دی میں بنائے گا بنائے گا یہی سوال ہے نا اللہ بنائے دیا جی. آپ دوسری بات آپ کو سب کی نہیں جائے کون بنائے گا اللہ بنائے گا کیا آپ خلفاء ثلاثہ کی خلافت ہو سوال پوچھنے کا حق ہے مجھے جواب دینے کا اور آپ میرا جواب نوٹ کر لیں اگر اس میں آپ کے سوال کا جواب نہ ہے تو آپ ضرور اعتراض کریں میں دوبارہ جواب دوں. تیسرا چوتھا سوال یہ کیا آپ کو تیسرا سوال خلفاء ثلاثہ کی خلافت پر اعتراض ہے ان کو خلیفہ نہیں ہونا چاہیے تھا حضرت علی ہونا چاہیے
نہیں ہونا چاہیے تھا. اصلاً ہمارے عقیدے کے مطابق خلافت امام علی کے لیے ثابت ہے اور پھر ان کے اولاد میں احمد ہے اور کسی کے لیے ثابت ہی نہیں ہے. آپ کو خلفائے صلاح صاحب کی خلافت پر اعتراض نہیں ہے؟ یعنی ہم ہمارے نزدیک خلافت امام علی سے رسول اللہ کے بعد امام علی سے شروع ہوئی. یعنی ان پر اعتراض ہمارے یہاں ثابت ہی نہیں. یعنی ان پر اعتراض ہے ہی نہیں نا آپ کو؟ کس پر اعتراض؟ ان کی خلاف خلاف ثابت ہی نہیں ہوتی. یعنی اعتراض ہے ہی نہیں نا آپ کو؟ یہ اعتراض نہیں ہوا. یعنی آپ کو اعتراض نہیں ہے؟ ثابت ہی نہیں ہے. ثابت نہیں ہے میں آپ کا کیا مطلب یعنی ثابت بھی نہیں ہے اعتراض بھی نہیں ہے؟ جب حضرت علی کی خلاف ثابت ہو گئی تو خلفائے خلاف صاحب کی خلاف ثابت ہو جائے گی. یعنی اس تحریر سے یہ ثابت ہوا ہے کہ ان کو ایک چیز ملی ہے مگر وہ باطل ہے. تو یہاں ملی ہے باطل ہے خلفائے خلاف صاحب کی خلفائے خلاف صاحب کی جی. یعنی تین خلیفوں کی جی. یہ آپ نے یہاں پہ تسلیم کر لیا خلیفے ہیں مگر خلافت باطل ہے. اس تحریر میں لکھی تین بات کر رہے ہیں آپ کے فرید ایک ساتھ کیسے ہو سکتی ہیں؟ میں تسلیم بھی کر رہا ہوں اور باطل بھی کر رہا ہوں. آپ ان سے پوچھے آپ کی مراد یہ نہیں لکھا ہے جناب. یہ لکھا ہے خلافت اگر ثابت ہو گیا اگر ہم یہ ثابت کر دیں کہ جناب امیر المومنین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیفہ نامزد کیا ہے اور وہ نفس کے ذریعے ان کی خلافت ہے ٹھیک ہے تو آپ کا جو عقیدہ ہے وہ باطل ہو جائے گا. تو میں کہہ تو رہا ہوں اعتراض ہے باطل کہہ رہا ہوں. آپ نے اعتراض ہے تو میں پوچھ رہا ہوں اعتراض ہے تو خلافت کو قبول نہیں کرتی اعتراض نہیں ہے. حکومت خلافت کے دائرے میں حکومت آ جاتی ہے کہ نہیں حق ہوتی ہے خلیفہ خلافت کے دائرے میں آتی ہے کہ نہیں جواب دیجیے اس کا حق نہیں جواب کے میں کہہ رہا ہوں خلافت ایک خلافت کی حدود میں خلافت ہے نا جیسے کہتے ہیں مظلوم ہو اللہ بنائے یہ شرائط ہوتی ہے میں آپ کو پوچھ رہا ہوں خلافت کے دائرے میں حکومت آتی ہے کہ دائرے کا مطلب کیا ہوتا ہے یعنی اگر یعنی اگر اس کو حکومت اس سے چھین لی جائے تو اس کی خلافت کی بات ہو جائے گی نہیں یہی بات ہے اگر اس سے خلافت ضبط کر لی یعنی حکومت ابھی اگر اس سے خلافت ضبط کر لی یعنی حکومت اگر اس سے خلافت ضبط کر لی یعنی حکومت اگر اس سے خلافت ضبط کر لی یعنی حکومت تو بات سمجھے خلافت قسم دی جائے تو خلافت کا مطلب آپ کے سامنے مکمل ہونے حکومت نہیں کرتے میرا بات کو مکمل ہونے اگر اسے حکومت چھین لی جائے خلیفہ رسول سے اس کا حق ہے اگر چھین لی جائے تو وہ خلیفہ رہے گا رسول کا وہ اللہ کا نمائندہ رہے گا اس کی خلافت نہیں ختم ہوگی اس کا حق ہے حکومت ٹھیک ہے لیکن اگر اس کو حکومت نہیں ملی تو کیا خلیفہ نہیں ہے خلیفہ ہے وہ نہیں سمجھے نا میرا سوال یہ ہے کہ حکومت خلافت کے حدود میں خلافت کے شرائط میں آتی ہے یا بات بھی ہو کر جیسے کہ خرم صاحب نے ابھی فرمایا کہ حضرت علی المرتضیٰ سے خلافت نصب کی گئی یہ میں نے کہا ابھی کا اذکار ہی موجود نہیں ہے سن لیں اگر یہ میں نے حضرت علی کا نام ہی نہیں ہاں جی اگر لیا ہے تو اگر اس سے خلافت ضبط کر لی یعنی حکومت کیسے آپ کی نہیں نہیں کہاں نہیں کہا ہے نہ نکال رہا ہے نہ نکال ٹھیک ہے یہ بات ہے خلافت نصب میں خلافت کی بات کر رہا ہوں کہ خلافت اگر کاج والے کر ہاں آپ نے یہ نہیں کہا حضرت علی سے خلافت نصب کی کہ پھر کا خلافت کی حکومت پہلے خلافت کے بعد برائے مہربانی کو لاؤڈ اینڈ کٹ نہیں میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ خلافت بمانے رسول اللہ کی نیابت ان کی جانشینی اللہ کی نمایاں پانی آپ نے خلافت کا مانا کیا آپ نے کہا جانشینی پھر پوچھا کون بنائے گا اللہ بنائے گا پھر میں نے پوچھا کیا آپ کو خلفائے ثلاثہ کی خلافت پر اعتراض ہے کیا اعتراض ہے
جب حضرت علی المرتضیٰ سے حکومت معادلہ جو آپ کا عقیدہ ہے یہ ہے یا نہیں وہ آپ پھر بھی کریں گے کہ ان سے خلافت چھینے گئے پھر بھی خلافت میں فرق نہیں ہے جب ان کی خلافت میں فرق آیا ہی نہیں پھر بات کی چیز ہے حکومت چھینی جا سکتی ہے ٹھیک ہے خلافت جو منصب الہی ہے خلافت جو منصب الہی ہے خلافت جو منصب الہی ہے منصب الہی ہے ہاں لکھ لیں خلافت منصب الہی ہے ہمارے نزدیک خلافت منصب الہی ہے اب یہاں پہ آپ کیا ثابت کریں گے ابو بکر عمر عثمان جو انہوں نے خلافت چھینی یا کچھ نہیں چھینا کوئی مسئلہ نہیں ہم یہاں پر یہ ثابت کریں گے سب سے پہلی بات کہ خلافت منصب الہی ہے امامت منصب الہی ہے ولایت منصب الہی ہے پہلی بات یہ ثابت کریں گے اور یہ ثابت کریں گے کہ اس حوالے سے فریقین کا نظریہ کیا ہے آپ کا نظریہ کیا ہے میرا نظریہ کیا ہے میں کس بات کا مدعی ہوں آپ کس بات کے مدعی ہیں ٹھیک ہے اور اس کے بعد میں یہ ثابت کروں گا کہ ہم جس نظریے میں مدعی ہیں خلافت امامت وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے اور اس کے بعد میں ثابت کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب امیر کو ہی اپنا خلیفہ نامزد کیا ہے فرم دھکی صاحب نے فرمایا کہ سب سے پہلے یہ ثابت کروں گا کہ خلافت امامت اور اس سے برعکس یہاں پہ نہ خلافت کا لفظ ہے نہ امامت خلافت بلافت امامت کی بات نہیں خلافت بلافت کی بات ہی حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے دوسری بات یہ کہ پھر اس پر بحث کریں گے کہ تمہارے یہاں اہل سنت کے یہاں عقیدہ خلافت کیا ہے نظریہ خلافت کیا ہے اور شیعہ کیا ہے وہ تو الحمدللہ ایک بات کھل چکی ہے کہ اہل سنت کے یہاں جو نظریہ خلافت ہے جو میں نے سوال کیا کہ حضرت علی المرتضیٰ کو حکومت نہ ملی یعنی جو آپ کا دعویٰ ہے اس میں اگر خلیفے کو حکومت نہ ملے پھر بھی خلیفہ رہے گا اسے کہیں گے اور ہمارا نظریہ اس سے الگ ہے اور ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی کو خلافت میں حکومت نہ ملے اس کو ہم خلیفہ یعنی آپ علیہ السلام کے بعد اس کو ہم خلیفہ کیسے کہیں گے جب تمہارا نظریہ الگ ہے ہمارا نظریہ الگ ہے اگر میں بھی بات بات یہ ہے کہ اگر نظریہ ایک ہو پھر پہلے پہ بحث ہوگی تو کون پہلا ہے اگر فیصلہ اس جگہ کا جگہ ایک ہے دعویٰ دو کا ہے یہ میری نہیں ہے تب مناظرہ ہو سکتا ہے ابھی یہاں پہ بات یہ ہے کہ بات یہ ہے کہ یہ ہمارا گھر ہے اور کاغذ آپ دوسری زمین کے لائے جا رہے ہیں جب خلافت کا مسئلہ ہے خلافت کی وجہ سے صدیوں سے چلتی آ رہی ہے کہ ہم سے حضرت علی المرتضیٰ نے خلافت غصب کی گئی ہے کیا ایسی کوئی چیز جو اللہ دے غصب کرنے کی چیز ہوتی ہے کیا غصب کیا پھر خود کہتے ہیں حکومت غصب کی ہمارے ہاں ایک نہیں تقریباً 10 سے زائد حوالہ جات ہیں جس میں یہ الفاظ ہے کہ حضرت علی سے خلافت غصب کی ہے اگر آپ کو اس پر اعتراض ہے تو اسی موضوع پر ہم بحث کر رہے ہیں اگر نہیں تو آپ دوسرا رخ لے رہے ہیں کہ خلافت کے نظریے پر اختلاف اس پر بحث کیا تھا تو ایک دوسرا رخ ہے اس پر بھی ہم حاضر ہو کر رہے ہیں تو دونوں چیزوں پر بات ہوگی پہلے نظریہ خلافت پر بات ہوگی اگر آپ کا نظریہ خلافت ہی غلط ثابت ہو جائے تو باقی آپ کی ساری باتیں بے معنی اگر نظریہ ہی ثابت اگر میرا نظریہ خلافت تو امامت غلط ثابت ہو جائے تو میری بھی باقی ساری باتیں مانے خلافت بلا فصل اپنا سارا بول ہمارے اوپر ڈال دیں کون سا بول بارے ثبوت آپ کے اوپر ہے آپ اتنی بات کریں مجھے بولیں گے پھر سنیے سنتی پھر بولتے جائیں میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ دعویٰ آپ کا ہے اگر آپ اس دعوے سے دستبردار ہوتے ہیں کہ حضرت علی المرتضیٰ میں خلیفہ خلافت نہیں مگر میں صرف اپنی خلافت ثابت کروں گا نظریہ خلافت ٹھیک ہے آپ دیکھتے ہیں کہ میں اس کی بحث نہیں کروں بہت اچھا دوسری بات یہ کہ یہ کہہ کہ میں نے کہا کہ خلافت میں فرق ہے میں نے تب کہا جب میں نے آپ سے پوچھا
آپ کے یہاں خلافت میں حکومت دائرے میں آتی ہے کہ نہیں آتی؟ جب حکومت آتی ہی نہیں پھر بس کس چیز کا؟ محترم آپ دوسری دفعہ غلط کر رہے ہیں۔ کون سی؟ میں نے آپ سے یہ پہلی کون سی کی؟ پہلی کیا یہی بات آپ پہلے بھی دوہرا چکے ہیں، دوسری دفعہ کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو یہ بات پہلے بھی وعدے کی، پھر دوبارہ وعدے کر رہا ہوں کہ حکومت خلیفہ برحق کا حق ہے۔ آپ یہ تو بار بار کہتے ہیں دائرے میں آتی نہیں ہے، اس سے مغالطہ پیدا ہو رہا ہے۔ یعنی میں یہ کہہ رہا ہوں اصل میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، تعلق اس معنی میں ہے کہ اس کا حق ہے۔ میں نے آپ سے یہ کہا کہ اگر حکومت اس کو نہیں ملے تو بھی خلیفہ برحق وہی رہے گا۔ خلیفہ برحق امام حسین یزید نہیں ہے، یہ کہنا چاہ آپ اس بار تمہارے آپ کے ساتھ یہاں پہ لکھا ہوا ہے باطل ہونے جا رہے ہیں، ہونا ثابت کر رہے ہیں۔ اگر طریقے ثابت کریں گے تو ان کی خلافت باطل ہو جائے گی۔ جی یہ خلافت حکومت باطل ہوگی یا کوئی اور چیز باطل؟ آپ کے نزدیک حکومت ہی ہے تو حکومت باطل ہو جائے گا آپ کے نزدیک، کیونکہ آپ نے حوالے سے کہہ رہا ہوں جی، اسی حالت میں آپ کے نزدیک کے حوالے سے حکومت کے حوالے سے یعنی حکومت باطل ثابت کر، یعنی آپ کے باطل ثابت کریں گے آپ کے نزدیک اگر حق کے حکومت باطل ہو جاتا ہے یا ان کی خلافت باطل ہو جاتی ہے، دونوں ایک ہی بات ہے۔ کیونکہ آپ کے نزدیک حکومت، آپ نے فرمایا کہ شرائط خلافت میں تھے، آپ نے فرمایا تو اگر نہیں، آپ نے خود کہا یار، آپ نے اپنے نزدیک کو بیان فرمایا اور آپ نے یہ کہا ہے کہ اگر چونکہ حکومت شرائط خلافت میں تھے اس لیے اگر ان کا حق حکومت باطل ہو جائے اور اگر ان کی خلافت ہی ثابت نہ ہو یعنی ابھی باطل ہو جائے گا۔ ابھی یہاں دونوں کی بات سمجھنا، یعنی ابھی آپ کا اعتراض ابو بکر صدیق کو جو حکومت ملی حضرت عمر فاروق کو تمہارے تدریج میں تھا حضرت عثمان، اس پر آپ کا مرض نہیں ہے؟ یہ میں نے کب کہا؟ جب خلافت پہ مرض ہے نا، خلافت حکومت آپ کو الگ کر رہے ہیں نا، حکومت حق ہے اس پر بس کریں۔ کیوں ان کی خلافت کا نہیں ہے کیا؟ کیونکہ حکومت جب آپ کریں گے خلافت میں ہے ہی نہیں، میں نے کہا ہے ہی نہیں، چلی گئی پھر بھی خالی بات ہے، میں نے کہا کہ ہے ہی نہیں، اگر ہے تو خلافت ہے۔ آپ کے نزدیک حکومت شرط خلافت ہے، یعنی اگر حکومت نہیں ملی تو اصل میں وہ خلیفہ ہی نہیں۔ آپ کا کہنا یہ ہے، میرا کہنا یہ نہیں ہے، یہ ہمارے اور آپ کے نظریے خلافت میں اختلاف ہے۔ آپ سمجھے غور سے سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاک خلیفہ بلا پسند کہہ رہے ہیں اور حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو خلافت ملی جو حکومت ملی آپ کے نظریے میں کیا حضرت علی ان کی حکومت کو ان کی حکومت پہ اعتراض ہے یا ان کی خلافت پہ اعتراض ہے؟ آپ بات کو پوری کرنے دینا، آپ سوال کر، اگر آپ کو ان کی حکومت پہ اعتراض ہے تو مولو ہونا چاہیے تھا حکومت علی، اگر آپ کو ان کی خلافت پہ اعتراض ہے اسی کو خلافت کے سمجھ کے آئے ہیں تو حکومت ہی خلافت ہو۔ آپ کے نزدیک، آپ کے نزدیک ہمارے نزدیک میں نے جو کہا سے سب سے پہلے صحابہ تھا، اس دین کو آگے پہنچانے والے صحابہ تھے، سارے صحابہ تھے، اس حوالے سے آپ علیہ السلام کے تو سب کو حکومت داخل تھی نہیں، آپ کے نظریے کے میں نے کہا، میرا نظریہ کون سا نظریہ بیان کر رہے ہیں؟
دیکھیں دس آپ آ رہے ہیں، پندرہ آپ آ رہے ہیں، جتنے بھی ہمارے ہیں بھائی،
لغوی معنوں میں لفظ خلافت حکومت کے لیے استعمال ہوتا ہے. ایک عرب جب عربی کلام میں لفظ خلافت لکھتا ہے حکومت کے لیے تو لکھ سکتا ہے. کیا مسئلہ ہے اس میں؟ بات نہیں ہوگی. آپ جو یہاں پر حوالہ دے رہے ہیں وہ یہ دے رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ خلافت رد ہو گئی. ایک لغت میں خلافت کے معنی حکومت ہوتے ہیں. اصل بات ہماری یہ ہونی ہے یہاں پر حضور جس پر آپ ابھی تک نہیں آ رہے وہ یہ ہے کہ یہ خلافت اور امامت منصب الہی ہے یا نہیں ہے. اگر یہ منصب الہی ہے تو کیا حضرت علی کو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر نصب کیا ہے خدا کے حکم سے یا حضرت ابو بکر کیا ہے؟ اور اگر یہ منصب الہی نہیں ہے, اگر یہ منصب الہی نہیں ہے تو بات ویسے ہی ختم ہو جائے گی کیونکہ ہمارا نظریہ امامت وہ خلافت باقی ہو جائے گا. آپ اتنی دیر سے اس موضوع کے علاوہ باقی دنیا کی تمام باتیں کر لیا, اس چیز پر بات ہی نہیں ہوئی ہے کہ یہ منصب الہی ہے خلافت امامت یا نہیں ہے. اگر یہ منصب الہی ہے پھر یہ دیکھیں گے کہ رسول مکرم نے کس کو نامزد کیا, یا وائس ورسا یوں دیکھ لیتے ہیں کہ کیا رسول مکرم نے اس منصب کے لیے کسی کو نامزد کیا. اگر کیا تو اگر بالفرض حضرت ابو بکر کو کیا تو حضرت علی کی خلافت ثابت نہیں ہوگی خلافت. اگر حضرت علی کو کیا تو حضرت ابو بکر کی ثابت نہیں ہوگی. یہ بات اس اختلاف یا تو اس اختلاف پر بحث کر لی جائے کہ حکومت اس کا حق ہے یا حکومت کی خلافت ہے. اس پر رائے چڑھی چار باتیں میں بات کروں گا آپ نہیں کروں گا آپ کو برداشت کرنی پڑے گی. ارے محترم دو منٹ برداشت پانچ تین منٹ کا اور برداشت کر کے بعد پھر آپ بولے کہ آپ زیادہ تین منٹ کا اور برداشت کرنی ہے. لیکن آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے. کیسے برداشت کریں میرے الفاظ الحمد للہ پہاڑ بن کر تمہارے اوپر گر رہا ہے. آپ سوال یہ ہے کہ یہاں پہ اس تحریر میں شیعہ کی دعویٰ ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ خلیفہ بلا فصل ہیں. حضرت علی المرتضیٰ کی خلافت بلا فصل ثابت کر کے خلفائے ثلاثہ کی خلافت کو باطل ثابت کرنا ہے شیعہ کی. میری بات آپ سنیں اس کے بعد آپ جواب دیں. میرے غلط کا ہے آپ غلط ثابت کریں میری بات تو سنیں. میں کہہ رہا ہوں اس تحریر میں جو بات ہے اس کا مفہوم اگر میں غلط بیان کر رہا ہوں تو یہ سدھی میں ہے, میں اردو میں بات بات کر رہا ہوں. اگر غلط ہے تو آپ سمجھا لے گا آپ نے غلط کہا ہے, مگر اپنی بات آپ بتائیں میں کب بولے نا. اس میں یہ ہے کہ شیعہ مناظر حضرت علی المرتضیٰ کی خلافت بلا فصل ثابت کرے گا اور جب وہ ثابت ہو گئی تو خلفائے ثلاثہ کی خلافت باطل ہو جائے گی. تو میرا مطلب یہی ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خلفائے ثلاثہ کی کون سی خلافت باطل ہو, حکومت والی یا کوئی اور چیز باطل جو آپ کے نظریے جو آپ کے نظریے میں کون سی خلافت آپ کے نظریے میں جو خلافت ہے ان کی کون سی خلافت آپ ہمارے ثابت کریں گے.
اپنے اصول سے اور خلفائے ثلاثہ کی خلافت باطل کریں گے ہمارے اصول سے. یہ میں نے جملہ کہا ہے, یہی تو کہا ہے ہمارے اصول سے. God.